خواب دیکھا نہ کرو، خواب دکھایا نہ کرو، خواب دیکھا نہ کرو، خواب دکھایا نہ کرو، خواب جنگل کی طرح ہوتے ہیں، خواب جنگل کی طرح ہوتے ہیں، جن میں رکھنے سے قدم لوگ بھٹک جاتے ہیں، خواب جنگل کی طرح ہوتے ہیں، جن میں رکھنے سے قدم لوگ بھٹک جاتے ہیں، بھول جاتے ہیں وہ اپنے سفر کا راستہ، بھول جاتے ہیں وہ اپنے سفر کا راستہ، اپنی منزل کی نشانی بھی وہ کھو دیتے ہیں۔ خواب دیکھا نہ کرو، خواب دکھایا نہ کرو، خواب دیکھا نہ کرو، خواب دکھایا نہ کرو، خواب جنگل کے درختوں کی طرح ہوتے ہیں، خواب جنگل کے درختوں کی طرح ہوتے ہیں، ان کے اشجار کا سایہ بھی گھنا ہوتا ہے، جو نکلتے ہیں خوابوں کے سفر پر تنہا، جو نکلتے ہیں خوابوں کے سفر پر تنہا، ان کے سائے میں پھر برسوں وہ پڑے رہتے ہیں۔ سوچتے یہ ہیں کہ اٹھے تو کدھر جائیں گے، سوچتے یہ ہیں کہ اٹھے تو کدھر جائیں گے، سخت موسم کی تمازت سے وہ جل جائیں گے، ہاں حقیقت کی کڑی دھوپ میں آ جائیں گے۔ خواب جنگل کے پرندوں کی طرح ہوتے ہیں، خواب جنگل کے پرندوں کی طرح ہوتے ہیں، نغمگی ان کی جنگل کو جگا دیتی ہے، سارے ماحول کو مدہوش بنا دیتی ہے، دل کے آنگن میں یہ مسکن بھی بنا لیتے ہیں، دل کے آنگن میں یہ مسکن بھی بنا لیتے ہیں۔ یوں بھی ہوتا ہے کہ جیسے شجر سے اکثر، یوں بھی ہوتا ہے کہ جیسے شجر سے اکثر، پھڑ پھڑاتے ہوئے پنچھی سبھی اڑ جاتے ہیں۔ ہاں کبھی ایسے ہی، ہاں کبھی ایسے ہی، کبھی ایسے ہی جنگل کے حوالے کر کے دل کے آنگن سے یہ ڈیرے بھی اٹھا لیتے ہیں۔ خواب دیکھا نہ کرو، خواب دکھایا نہ کرو، خواب جنگل کی طرح ہوتے ہیں۔